جب بھی اسمبلی کا اجلاس شروع ہوتا ہے تو ایک رول دا پروسیجر کے تحت یہ ہونا چاہیے. میرے خیال سے کچھ بھی نہیں ہوا ہے, جنہوں نے آنسر کوئسچن آنسر ہے وہ بھی اسی طرح پڑے ہوئے ہیں, ہمارے بلز قراردادے بھی اسی طرح پڑی ہوئی ہیں. ہم اس پہ شروع ہیں 3 گھنٹے سے کہ پی ایس ڈی پی. یہ 3 دن سے ہم کسی کو نصیحت نہیں کرنا چاہتے ہیں. سارے یہاں پہ سینئر ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں, سب ایک کوئی دو دفعہ منتخب ہوئے ہیں, کوئی فرسٹ دفعہ منتخب ہوئے, کوئی 3 دفعہ منتخب ہوئے ہیں. جس طرح اپوزیشن چلانا چاہتے ہیں یہ ان کی مرضی ہے, جس طرح ہم چلانا چاہتے ہیں وہ ہماری مرضی ہے. اگر وہ مل کے چلانا چاہتے ہیں تو گڈ اینڈ ویل, ہم ان کے ساتھ دیں گے. اگر وہ اسی طرح چلانا چاہتے ہیں جس طرح پرسوں کی طرح, تو پھر بھی چلائیں. میں ان کو کہتا ہوں کہ ہم بھی 5 سال ادھر بیٹھے ہوئے تھے, آپ پوچھو کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا تھا. یہی جواب ہمیں یہاں سے مل رہا تھا کہ یہ ٹریجری بینچز کا کام ہے, گورنمنٹ چلانا, اور گورنمنٹ ہوتا ہے. آپ گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہیں, آپ اپوزیشن اور گورنمنٹ, ٹریجری بینچز میں فرق کیا ہے یہ ہمیں بتایا جائے. ہم بلوچستان کے ہر ایشوز پہ, چاہے وہ امن امان کے حوالے سے ایز اے ہول, چاہے وہ ایجوکیشن سے تعلق رکھتا ہے, چاہے وہ ہیلتھ سے تعلق رکھتا ہے, چاہے وہ واٹر کا ہو, چاہے وہ ڈیمز ہو, اس پہ ہم آپ سے مشاورت چاہ سکتے ہیں. آپ کی ذاتی اسکیموں کے لیے کوئی نہیں آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ اسکیمات دے دو. آپ کیوں اس پہ لڑتے ہو؟ آپ ثبوت دیں, ایک ثبوت آپ پیش کریں. ہم بلوچستان کے ڈیولپمنٹ ایجنڈا کی بات کرتے ہیں, ہم بلوچستان میں لانگ ٹرم پلاننگ کی بات کرتے ہیں, ہم بلوچستان میں فارمولے کی بات کرتے ہیں. یہ ذاتی اسکیم 35 سال سے ذاتی اسکیم کا سلسلہ چل رہا تھا, ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. یہ پیسے بلوچستان کے ٹیکس پیئرز کا ہے. آرڈر فلور پہ دھمکیاں دینا. ذاتی اسکیمیں دیکھیں, ہم نے سنجیدہ بات کی کہ آپ بلوچستان کا, ہم سنجیدہ جواب دے دیں. ہم آپ سے آپ کی ذاتی جائیداد تشریف رکھے. آرڈر ان دا ہاؤس. ان کو چھوڑ دیا جائے, ٹینکیاں بھرے پیسے. آپ لوگ تشریف رکھے. آرڈر ان دا ہاؤس. آپ لوگ تشریف رکھے. یہ جان بوجھ کے اس طرح کی بات کا سمجھنا چاہتے ہیں تاکہ ماحول اس طرح بنے اور رات کو یہ جا کر جام صاحب کو بلیک میل کر کے اپنے ذاتی مفاد ہو سکے. اس طرح کی چیزوں کو آپ سب تشریف رکھے. اختر حسین لانگو صاحب, آپ تشریف رکھے, میں بات کرتا ہوں. آپ تشریف رکھے, آپ تشریف, میں بات کرتا ہوں. آپ لوگ تشریف رکھیں, میں بات کرتا ہوں. آپ لوگ تشریف رکھیں. ملک صاحب آپ لوگ تشریف رکھیں. قائد عوام سے میں, آپ لوگ تشریف رکھیں, میں بات کرتا ہوں. آپ سب تشریف رکھیں. آپ تشریف رکھیں. زمرک خان آپ ہی تشریف رکھیں. آپ تشریف رکھیں. آپ سب تشریف رکھیں. سنا بھائی تشریف رکھیں. جان صاحب کو آپ لوگ تشریف رکھیں. آپ سب تشریف رکھیں. زمرک خان آپ تشریف رکھیں. ان کو دیکھو یار, یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ حکومت کو چلا رہے ہو. سنا بلوچ صاحب آپ لوگ تشریف رکھیں. انجینئر جان
آپ لوگ تشریف رکھیں آرڈر ان دا ہاؤس آرڈر ان ملک صاحب میں نے سن لی آپ کی بات میں نے سن لی آپ ابھی سنیں نہیں جناب جناب اسپیکر صاحب اس کا آپ مجھے موقع دیں دیکھو آج ہم اس ایوان کے اندر بیٹھے ہوئے ہم نے بڑے مہذبانہ انداز میں بات کی ہم نے پی ایچ ڈی پی پہ اس لیے نو مہینے سے پی ایچ ڈی پی جو ہے ہمیشہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی عوام کا یہ کسی کی ذات کی نہیں ہے اگر ہم نے کہا کہ زمرک خان کا جو منسٹری ہے اس کے مراعات ہمیں دی جائے اگر ہم نے کہا اس کی گاڑی ہمیں چاہیے اگر ہم نے اس سے کوئی اور چیز مانگا ہم اگر پی ایچ ڈی پی میں بلوچستان کے اپنے حلقے کے لیے حق مانگتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ چیز نہیں یہ ہم حکومت کا ایسا ہے آپ اپنے حلقے کے لیے کچھ نہیں مانگ سکتے دیکھو یہ ہمارے دوست ضرور ہے لیکن اس قسم کے حرکات سے ہم سب کو مشتعل کر کے آج ہم نے یہ اس لیے لائے تھے ہمیں معلوم تھا کہ حکومت کی طرف سے اس قسم کا آپ لوگ زمرک خان آپ تشریف رکھیں سر آپ میں اس بات پہ آپ لوگوں کو اچھا نہیں لگا کہ معذرت چاہتا ہوں بھائی صاحب یا اس سے کوئی چیز مانگتے ہیں یا خدا نہ خواستہ اس فلور پہ ہم نے رشوت مانگی ہم نے جب بھی بات کی ہے بلوچستان بات کی ہے وہ تو اس قسم کے کچھ آوازیں دے کر اذان شروع ہے ملک صاحب اذان